نحمده و نصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، میں آج آپ کو ایک بہترین، چھوٹا سا، آسان اور سستا سا ایسا نسخہ پیش کرتا ہوں جو کہ بے شمار امراض کے لیے کافی اور شافی ہے. اس کے بے شمار تجربات ہیں میرے پاس، نیئر اباؤٹ 36 سال سے یہ میں مریضوں پر آزما رہا ہوں. 100% لوگ اس سے صحت یاب، شفا یاب ہو رہے ہیں. اس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. اجزاء 3 ہیں، کچھ اس طرح ہیں: میٹھا سوڈا 250 گرام، چینی 50 گرام، سات پودینہ لیمن ایکسٹریکٹ 12 گرام. ان چیزوں کو خوب باریک کریں اور کسی اچھی خشک باٹل میں، ڈبے میں بند کریں اور ایئر ٹائٹ کریں. اب یہ نسخہ تیار ہے. اس کا طریقہ استعمال سادہ سا ہے. چھوٹی چمچ، ٹی سپون، یہ آدھی صبح کو، دوپہر کو اور رات کو کھانا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ، چائے کے ساتھ، دودھ کے ساتھ کھانیاں کرے. یہ نزلہ، زکام، تبخیر معدہ، قبض، جوڑوں کا درد، سر، ہاتھ اور پاؤں کی ہتھیلیوں کی جلن، معدے کی جلن، سینے کی جلن، جس کو غذائی نالی کہتے ہیں، یہ بھی عام شکایت ہے، اس کے لیے بہترین ہے، مؤثر ہے. یہ جوڑوں کے درد میں مفید ہے. گرمیوں میں یہ بہترین تحفہ ہے. رمضان، گرمیوں کے رمضان المبارک میں اس کو صبح اور شام اور پھر تراویح پڑھ کر عشاء کے بعد پھر ایک چھوٹی چمچ کھا لیا کریں تو کھانا ہضم ہوگا، تبخیر معدہ نہیں ہوگا، گیس ٹربل نہیں ہوگی. اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. تو یہ بنائیں اور استعمال کریں، دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں. آج آپ کو ایک بہترین چیز بتاتا ہوں کہ کوئی بھی مشکل ہے، اللہ کریم ہی اس کو دور کرتے ہیں. اللہ کریم سے ہر وقت استغفر اللہ، استغفر اللہ، معافی مانگیں. کوئی بھی مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا وظیفہ ہے، بہت بڑی اللہ سے معافی مانگنی ہے. اللہ سے معافی مانگو گے، وہ تمام گناہ معاف کر دے گا، مشکلات دور کر دے گا. اس کا ایک بہترین وظیفہ ہے، 500 بار صبح اور شام کو یا ایک دفعہ ہی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی 5 تسبیحاں کر لیں. آپ اگر اس وظیفے پر مداومت فرمائیں گے، روزانہ پڑھیں گے، تو بہت ہی بے شمار اس کے فوائد ہیں. کیونکہ حدیث مبارک ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ 99 امراض کی دوا ہے. یہ شافی ہے. یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک بہت بڑا خزانہ ہے. تو اس میں ہر قسم کا جادو، ٹوڑا، جنات، نظر بد، جو ایک دوسرے کے اوپر لوگ جادو وغیرہ کر دیتے ہیں، نظر بد جان بوجھ کر بھی لگا دیتے ہیں، نظر بد جان بوجھ کر نہیں بھی لگتی، آٹومیٹک بھی لگ جاتی ہے، کوئی چیز اچھی لگتی ہے اس پر نظر بد ہو جاتی ہے. تو یہ اس کا بہترین توڑ ہے. ثواب بھی ہے، مشکلات کا حل بھی ہے، خوشیاں بھی ملنی ہیں. تو اس عمل کو تمام لوگ کر سکتے ہیں، باوجو ہو تو زیادہ بہتر ہے. تو اللہ کریم رحم کرے، فضل کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.